بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بزرگ کہتے ہیں کہ مکہ اور مدینہ میں وہی لوگ جاتے ہیں جن کو بلاوا ہوتا ہے، یعنی جن کو اللہ تعالیٰ بلاتا ہے اپنے گھر میں وہی وہاں جاتے ہیں۔ آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ جو ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں، آپ دو ذرا اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجئے اور ہم اس پر گفتگو بھی کرتے ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک چھوٹی سی بچی جو کعبہ شریف میں عمرے کی ادائیگی کے لیے گئی ہے، وہ وہاں سے بھاگ کر جاتی ہے اور حجر اسود کو چومتی ہے۔ اور یہ بات یاد رکھنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حجر اسود کو زبان عطا کرے گا اور وہ اپنی زبان سے اللہ کے حضور سفارش کرے گا ان لوگوں کی جنہوں نے اسے چوما ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی حج اور عمرے کی سعادت نصیب کرے۔ جب بھی حج اور عمرے کے لیے جائیں، دوسروں کے لیے ضرور دعا کیا کریں، اور خاص طور پر وہ لوگ جو فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے ضرور دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔